मैडम सर मैडम साहिबा के साथ उसकी आप तफसीलन सर यहाँ पे वजाहत कीजिए, क्योंकि सभी टीचर्स आपके जो प्रोग्राम आपका आने वाला प्रोग्राम है उसके बारे में आप सर तफसीलन यहाँ पे बात रखिए सर आपने। اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے رہبر تعلیم اساتذہ السلام علیکم نمستے ست سری اکال سب سے پہلے میں آپ کو مبارکباد دینا چاہوں گا کہ آج کا جو ہم نے عید ایز اے بلیک ڈے منایا یہاں پہ بطور احتجاج منایا زبردست ٹیچرز نے یہاں پہ اس میں پارٹیسپیشن کیا میں آپ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہماری کال پہ لبائے کا کیا اور آپ یہاں پہ آئے یہ خوشی کی بات ہے اور یہ اسی پروٹیسٹ کا نتیجہ ہے کہ آج سی ایم صاحبہ نے ہمیں اپنے جو اس کی سرکاری رہائش گاہ ہے وہاں پہ کال کیا اور اس کے ساتھ ہماری تفصیلاً بات ہوئی تو سی ایم صاحبہ نے کہا کہ آپ کا جو ایشو ہے بڑا سیریس ایشو ہے سرکار کی پرائیورٹی میں ہے اور میں وعدہ کرتی ہوں کہ میں یہ ایشو آپ کو حل کر کے دوں گی اس نے کہا کہ ہم جو ایس ایس آر بی ہیں جو اسٹیٹ سیکٹر کے اندر پوسٹس ہیں وہ 50% ہم آپ کو آپ کے لیے ریزرو کر رہے ہیں اور آپ کو دو فیزز میں ہم اسٹیٹ سیکٹر میں لا رہے ہیں اور اس کے ساتھ آپ کو جو 50% 41,000 ٹیچرس میں اسٹیٹ سیکٹر میں آئے گا ان کو وہاں سے 7th پے کمیشن کا بینیفٹ ہوگا اور جو ایس ایس اے میں رہے گا جو 143 کروڑ کا بجٹ ہے وہ اس میں سے 74 کروڑ بچت آئے گی وہ ایکسٹرا اماؤنٹ ہوگا اور اس ایکسٹرا اماؤنٹ کو ہم 7th پے کمیشن کے لیے استعمال یوٹیلائز کریں گے تو یہ اس چیز پہ ہم اتفاق کرتے ہیں اگر سرکار کی یہ نیت سی ایم صاحبہ کے یہ سچے الفاظ ہوں گے ان میں سچائی ہوگی تو جو کمیٹی بنی ہے ان کے ساتھ بھی ہم بات کریں گے کیونکہ وی آر پرمننٹ امپلائیز آف دا اسٹیٹ جو ہم بار بار دعویٰ کرتے ہیں تو ہم سر اس یقین دہانی کے بعد کیونکہ یہ سی ایم ہے مسئلہ ہماری سی ایم صاحبہ کو ہی حل کرنا ہے یہی اسٹیٹ کی ہیڈ ہے اسی کو مسئلہ حل کرنا ہے اس نے ہمیں بلایا ہے آنر کیا ہے اور ہم بھی آنر کرتے ہیں ہم سی ایم صاحبہ کو ایک مہینے کا وقت دیتے ہیں سرکار کو دیتے ہیں ایک مہینے کا ٹائم دیتے ہیں ایک مہینے کے اندر آپ 20,000 ایس ایس اے ٹیچر اس کو اسٹیٹ سیکٹر میں ابزارو کرو اور 7th پے کمیشن ایک مہینے کے اندر آپ اس کی امپلیمنٹیشن کرو اگر سرکار ایک مہینے کے اندر یہ کرنے میں کامیاب ہو گئی تو ہم سرکار کے نعرے لگانے بلند کرنے کے لیے تیار ہیں اگر نہیں سرکار اپنے وعدے میں مکر گئی سرکار اس کو کرنے میں ناکام رہی تو آپ کو پتا ہی ہے رہبر تعلیم کا یہ سیلاب پھر سے سڑکوں پہ آنے کے لیے تیار ہے ہم سکولوں کو بند بھی کریں گے اور احتجاج کریں گے تب تک جب تک کہ یہ سیریس ایشو حل نہیں ہوتا میں ایک بار پھر اپنی کمٹمنٹ دہراتا ہوں آپ کے جذبات کے ساتھ انشاءاللہ ہم کوئی سودا نہیں کریں گے آپ کے مسئلوں کے ساتھ انشاءاللہ ہم کوئی کمپرومائز کرنے والے نہیں ہیں صرف ایک مہینے کا ٹائم سرکار کو دیتے ہیں ایک مہینے کے اندر یہ پورا کرے انشاءاللہ تعالی ہمیں امید ہے کہ ایک مہینے کے اندر یہ مسئلہ حل ہوگا اگر نہیں ہوگا ود ان ٹو فیز اگر نہیں ہوگا تو آپ کو پتا ہے رہبر تعلیم سرکار کے در و دیوار کھلا کے رکھ دیں گے تھینک یو ویری مچ تھینک یو سر تھینک یو سر